सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। औरों का दुख सहने वाले बने, औरों के लिए दर्दमंद होने वाले बने। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु 22 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत, 22 लाख मुरब्बा मील रात को गश्त में निकले हैं। एक जगह आग जलती नजर आई, अपने खादिम को साथ लिया हुआ है असलम। आगे देखा एक औरत हांडी चूल्हे पे चढ़ा के डोई हिला रही और 4-5 बच्चे रो रहे हैं। आपने कहा बहन ये बच्चे क्यों रो रहे हैं? कहा भाई भूख की वजह से रो रहे हैं। इसमें क्या है? इसमें तो कुछ भी नहीं, पानी है, सिर्फ इनको बहलाने के लिए ऊपर रखा हुआ है कि देखो मैं अभी बना रही हूं, पका रही हूं, रोते रोते सो जाएंगे। मेरा और उमर का अल्लाह के यहां ही फैसला होगा। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु रो पड़े। फरमाया उमर को तेरे हाल की क्या खबर? का फिर हमारा खलीफा क्यों बना है जो हमारे हाल की खबर ही नहीं लेता? तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने दौड़ लगाई अपने खादिम के साथ, बैतुल माल से सामान उठाया, बोरी भर ली। उठाने लगे तो उनके खादिम ने कहा जी मैं उठाता हूं। फरमाया क़यामत के दिन भी मेरे बोझ उठा लोगे? ये उमर ही उठाएगा। कंधे पे लादा और दौड़ते हुए गए। वहां जाके आटा निकाला, घी निकाला, खजूर निकाली और हलवा तैयार किया और लकड़ियां इकट्ठी करके उसमें आग जलाई। तो लकड़ियां जरा गीली होंगी तो फूंक मारते थे तो धुआं निकलता था। तो हजरत असलम कहते हैं मैं अमीरुल मोमिनीन की दाढ़ी से धुआं निकलता देख रहा था, आंखों से पानी। खुद बैठ के हलवा तैयार किया, प्लेट में डाल के बच्चों को सामने रखा। उन्होंने खाया और खा के खेलने लग गए, हंसने लग गए। हज़रत उमर थोड़ी देर बैठे रहे। फिर वो औरत कहने लगी भाई उमर की बजाय तू इसका हकदार था कि तुझे खलीफा बनाया जाता। ये नहीं कहा मैं ही उमर हूं, कहा बहन तू सुबह आ जाना, मैं उमर से तेरी सिफारिश करूंगा, मैं भी वही हूंगा, तू आ जाना। और उसके बाद उठ के चले। तो फरमाया असलम मैं इसलिए बैठा रहा कि मैंने बच्चों को रोते देखा था, मेरा जी चाहा मैंने हंसता हुआ भी देखा। इसी देश के करोड़ों बच्चे रात को भूखे सोते, रोते हुए सोते हैं और रोते हुए उठते हैं। मां की छातियों में दूध तलाश करते हैं, मां की छातियां खुश्क हैं। उन उबलते आंसुओं को पूछने वाला भी कोई नहीं है। खुद ही उबलते हैं, खुद ही खुश्क होते हैं और खुद ही हिचकियों और आहों में सोते हैं और उसी में उठते हैं। जिस मुल्क की मईशत सूद पर होगी उस मुल्क के करोड़ों बच्चे भूखे सोएंगे। मेरे अल्लाह ने सूद के खिलाफ ऐलान जंग क्यों किया है? कुफर के खिलाफ तो नहीं किया ऐलान जंग, शिर्क के खिलाफ तो ऐलान जंग नहीं किया, बेनमाजी के खिलाफ तो ऐलान जंग नहीं किया, शराबी जानी के खिलाफ ऐलान जंग नहीं, सूदखोर के खिलाफ ऐलान जंग क्यों है? कि सूद इंसानियत के चूल्हे बुझा देता है, चंद हाथों में पैसा आ जाता है और बाकी इंसानियत सिसकने पर मजबूर होती है। और मेरे अल्लाह को काफिर से भी प्यार है कि उसकी मखलूक है, इसलिए अल्लाह ने कहा तुझे मेरे बंदे दे चुल्हे बुझाएं, मेरा रसूल तोड़े नाल रल के जंग करनगे, तैयार हो जाओ। मेरे नबी ने मेराज में देखा कुछ लोग हैं जिनके पेट गुंबद की तरह है और उनके पेट के अंदर सांप है अंदर, और उनको काट रहे हैं और वो चीख रहे हैं। आपने कहा ये कौन लोग हैं? कहा ये सूद खाने वाले, सूद देने वाले नहीं, सूद देने वाले नहीं, खाने वाले, ये सूद खाने वाले हैं या रसूल अल्लाह। इनके साथ यही कुछ होता रहेगा। इस्लाम सखावत का दीन है, सूद बुखल का पैगाम। इस्लाम हमदर्दी का दीन है और सूद तमा और हिर्स का पैगाम। इस्लाम दुख दर्द बांटने का दीन है और सूद अगले के मुंह से नवाला खींच लेने का पैगाम है। और बैंकों वाले तो सूद लेते ही थे, अब तो गली गली पैसे वाले लोग गरीबों को सूद पे पैसे देते। कितने गरीब लोग मेरे पास आए खड़े होते हैं और जी 10,000 सूद ते लाए बैठा, 20,000 भर बैठा, 10,000 सिर ते खलोता है, मेरी जान छुड़ाओ, मेरी जान छुड़ाओ। हमदर्दी का दीन है। मेरे नबी ने किस तरह इस मोहब्बत को बांटा
اور کس طرح ایک امت کو بنایا اور کس طرح ہر روپ میں محبت کو تقسیم کیا. اپنے تو اپنے ہیں، غیروں کے ساتھ سنو، غیروں کے ساتھ. آپ ایک سفر سے واپس آ رہے ہیں، آپ سوئے ہوئے ہیں، آپ کی تلوار اوپر لٹکی ہوئی ہے. ایک کافر نے آ کر آپ کی تلوار اٹھائی اور یہاں ماری، یہاں. آپ اٹھ کے بیٹھ گئے تو یوں کہنے لگا کون بچائے گا اب تجھے؟ تو آپ مسکرائے. آپ نے کہا اللہ بچائے گا. تو اس کے ہاتھ کانپے اور تلوار گر گئی. تو آپ نے تلوار اٹھا لی، یوں سیدھی کی. کہا اب تجھے کون بچائے گا؟ کہنے لگا مجھے تو آپ ہی بچاؤ گے. وہ تو اللہ کو جانتا ہی نہیں تھا. تو آپ نے فرمایا کلمہ پڑھتے ہو؟ کہا نہیں پڑھتا. کہ جاؤ معاف کی. جنگ خندق ہوئی، کتنی خوفناک جنگ ہوئی کہ آنکھیں پھٹ گئیں صحابہ کی. وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ. اس کے فوراً بعد مکے میں قحط آ گیا، قحط. تو آپ نے 300 دینار ابو سفیان کو بھجوائے جو جنگ خندق کا سالار تھا. کہ ابو سفیان مکے میں قحط ہے، میری قوم کو کھلا دے. تو ابو سفیان کہنے لگا قربان جاؤں اے محمد تیرے اخلاق پر، ہم تجھے قتل کرنے کے پیچھے پھر رہے ہیں، تو ہمیں کھانے کھلانے کے پیچھے پھر رہا ہے. اب مکہ میں فاتحانہ داخل ہو رہے ہیں اور 18 برس ابو سفیان نے ہر قدم پہ آخری حد تک جانے کی کوشش کی ہے. اور آپ اعلان فرماتے ہیں جو ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے گا اس کو کچھ نہیں کہا جائے گا. 18 برس جنہوں نے انتہا کر دی ہے وہ حرم میں کھڑے ہیں. آپ بیت اللہ کے دروازے کو یوں پکڑ کے کھڑے ہوئے ہیں، چوکھٹوں پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے. میں اب کیا کروں گا؟ جی آپ صفی ہیں، صفی کے بیٹے ہیں، کریم ہیں، کریم کے بیٹے ہیں. سہیل بن عمرو بولے. آپ نے کہا اچھا، جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا میں بھی یہی کرتا ہوں، جاؤ میں نے معاف کیا. تثریب بڑا خوبصورت لفظ ہے. تثریب کا مطلب ہے کہ آپ پر الزام ہی کوئی نہیں تو سزا کیا دوں. اللہ اکبر، آپ پر تو کوئی الزام ہی نہیں، میں سزا کیا دوں، جاؤ موج کرو. عثمان بن ابی طلحہ جن کے ہاتھ میں چابی تھی بیت اللہ کی، آج بھی ان کی نسل میں. ایک دن آپ نے کہا بھائی عثمان دروازہ کھول دو، میں بیت اللہ میں اندر جانا چاہتا ہوں. کہا جاؤ، تیرے لیے دروازہ کھولوں گا. تو آپ نے فرمایا پھر وہ کیا دن ہوگا جب یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی؟ کہ قریش وہ دن کبھی نہیں دیکھیں گے کہ تیرے پاس چابی ہو. مکہ فتح ہو گیا، عثمان بن ابی طلحہ چھپ گئے. تو آپ نے حضرت علی سے فرمایا اسے ڈھونڈ کے لا، اور چابی لے گیا. عثمان بن ابی طلحہ کو حضرت علی نے جا کے ڈھونڈا، چابی اس سے قبضے میں کی اور اس کو کھینچ کے لائے اللہ کے نبی کے سامنے. آپ کے ہاتھ میں ایسے چابی، یوں سمجھ ایسے چابی آپ کے ہاتھ، اور عثمان ایسے کھڑے. آپ نے کہا عثمان، وہ اوپر ہی نہیں دیکھ رہے. عثمان یہ کیا ہے؟ اچھا حضرت عباس ساتھ کھڑے تھے چاچا. کہنے کہ یا رسول اللہ چابی ہمیں دے دیں، اپنے گھر کو دے دیں چابی، بنو ہاشم کو چابی دے دیں. پانی پلانا ہمارے ذمے، کھانا کھلانا ہمارے ذمے، چابی بھی ہمارے پاس آ جائے. آپ چاچا کی بات سن رہے ہیں اور اپنے گھر میں عزت جا رہی. عثمان یہ کیا ہے؟ وہ چپ. کہ یہ وہی چابی ہے جو تو نے کہا تھا کہ قریش وہ دن کبھی نہ دیکھیں گے. یہ لے تجھے اللہ کا نبی دے رہا ہے، قیامت تک تیری نسل میں رہے گی، باہر نہیں جائے گی. ابھی عثمان نے کلمہ نہیں پڑھا تھا، کلمہ بعد میں پڑھا تھا. یہ کہاں سے نفرت لائے ہو بھائیو؟ یہ کہاں سے نفرت لائے ہو؟ اور وہ بھی چلو سیاست کے نام پر تو ہمیشہ دنیا لڑتی چلی آئی، دین کے نام پہ نفرت، دین کے نام پہ نفرت، اور وہ بھی اس حد تک کافر. واجب القتل، کسی جان سے کھیلنا اتنا آسان ہے؟ مظلوم کی ہائے پر اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے، چاہے کافر ہی کیوں نہ ہو. کافر سے کہہ رہے ہیں لے. اس کے بعد عثمان نے کلمہ پڑھا اور وہ چابی آج تک ان کے خاندان میں. ایک عورت آئی، اس کا نام ہے سارا. کون ہے؟ کافر. کون ہے؟ طوائف، گانے والی، نچنے والی. مدینے آئی، اے اللہ کے نبی فاقے آ گئے، میری مدد کر. کافر، گانے والی، نچنے والی.
آپ نے فرمایا کلمہ پڑھتی ہو؟ کہا نہیں پڑھتی۔ آپ نے کہا تو گانے والی تھی، تو کیا مکے کے نوجوانوں نے تیرا گانا سننا چھوڑ دیا؟ کہاں، جب سے بدر میں بڑے بڑے سردار قتل ہوئے اب میرا گانا کوئی نہیں سنتا، تو میں بھوک مر گئی ہوں۔ گانے والی، کافر۔ تو آپ نے کہا میرے اہل بیت اٹھو اور اس عورت کا دامن بھر دو۔ صحابہ سے نہیں فرمایا کہ کوئی صحابہ سے کیوں نہیں فرمایا کہ کسی کے جی میں یہ نہ آئے طوائف نو پیسے دیوائی جاندے، کسی کے جی میں یہ نہ آ جائے کہ گانے والی کو پیسے ہمارے دلوا رہے ہیں۔ واہ یا رسول اللہ، آج آپ دیکھتے آپ کی امت کیا کر رہے ہیں۔ میرے اہل بیت بنو عبد المطلب، وہ تو میں آسان کر کے کہہ رہا ہوں، میرے اہل بیت بنو مطلب اٹھو اس عورت کا گھر بھر دو۔ اپنے گھر والوں سے ایک طوائف کی مدد کروائی، میرے نبی کی ہمدردی۔ ابھی میں صرف غیروں سے بتا رہا ہوں، آپ نے غیروں کے ساتھ کیا کیا، اپنوں کے ساتھ آپ نے کیا کیا؟